السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جی ہمارے دوست ہیں پاکستان سے, یہ کام پہ آئے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں. یہ میں لا الہ الا اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں خضر حیات مدینہ منورہ سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. میرے پاکستان کے ہمارے بھائی ہیں, یہ مزدوری پہ آئے ہیں. دیکھیں یہ کتنے محنت سے کما رہے ہیں رزق حلال. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی فرمائے ان کے مال میں, اور اللہ تعالیٰ ان کے مال میں برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وہ میں خاموش کھڑا تھا, اذان ہو رہی تھی اس لیے جو ہے نا میں خاموش کھڑا تھا. تو نام کیا آپ کا بھائی؟ نام کیا ہے؟ غلام. غلام, ماشاء اللہ. سندھ سے ہو؟ اچھا ماشاء اللہ. کتنا سال ہو گیا آپ کو ادھر؟ ادھر تقریباً 3 سال ہو گیا. 3 سال سے نہیں گئے پاکستان؟ نہیں گئے. بچے ٹھیک ہیں؟ بچے الحمدللہ. کتنے بچے ہیں؟ ماشاء اللہ. دو بچے, ایک بیٹی ہے ایک بچے. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ لمبی زندگی کرے, اللہ نصیب اچھے کرے ان کے. والد والدہ زندہ ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کیا نام ہے جی؟ علی. علی بھائی میرا علی. اچھا ماشاء اللہ. سندھ سے؟ سندھ سے آپ بھی؟ چلو ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی, ان شاء اللہ ٹھیک ہے جی. یہ جی اس لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ دیکھیں کتنی محنت سے کما رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے. پردیس میں آپ کو پتہ ہے کتنی مشکلات سے بندہ کماتا ہے. تو اللہ کرے ان کے گھر والے بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں, تو اور اللہ تعالیٰ ان کے مال میں برکت عطا فرمائے. ٹھیک ہے ان شاء اللہ, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. ان شاء اللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دینا ضرور.